हमारे चैनल पर आप सबको खुशामदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस को आप टाइमली देख लें। मेरी बीवी कभी कभी तो बहुत अजीब मशकूक हरकतें करने लगती थी जिनकी मुझे समझ नहीं आती थी कि ये सब करने का क्या जवाब बनता था। अक्सर वो अपनी बेटी को लेकर कमरे में बंद हो जाती थी और कितनी कितनी देर तक वो कमरे में बंद रहती। मेरी बेटी की रोने की आवाजें आती रहती थी। मैं दरवाजे पर दस्तक देता रहता था। जब काफी देर के बाद वो दरवाजा खोलती तो कोई ना कोई बहाना कर देती थी। कभी बेटी को सुलाने का बहाना कर देती तो कभी कहती कि बेटी को नहला रही थी। और मुझे समझ नहीं आता था कि इस सब के लिए आखिर दरवाजा लॉक करने की क्या जरूरत थी। मैं बहुत लिए दिए अंदाज में रहने वाला इंसान था। मैंने कभी अपनी बीवी के इंतहाई जाती मामलात में दखल अंदाजी नहीं की थी। अक्सर अपनी सहेलियों से भी मिलने जाती थी और अक्सर वो शॉपिंग भी खुले हाथ से ही करती थी। मैंने उसे कभी किसी बात पर टोका नहीं था। वो कितनी देर तक कमरे में बंद रहती थी तो ये बात मुझे परेशान कर दिया करती थी, क्योंकि मुझसे अपनी बेटी का रोना बर्दाश्त नहीं होता था। मैं इन दोनों से ही मोहब्बत बहुत करता था। ऐसा नहीं था कि मुझे अपनी बीवी पर शक था, मगर मेरे दिल में ये तजस्सुस था कि ऐसा कौन सा काम था जो मेरे सामने नहीं कर सकती थी। और जब मैं उससे पूछता तो मुझे ऐसे महसूस होता था जैसे वो मुझे साफ डाल रही हो। इस दिन मैं ऑफिस से मामूल से ज्यादा जल्दी घर आ गया था। जब मैंने दरवाजे पे नॉक किया तो काफी देर के बाद मुलाजिमा ने दरवाजा खोला था। यह मुलाजिमा कुछ दिन पहले ही मेरी बीवी ने अपने काम में मदद करवाने के लिए रखी थी। उसका कहना था कि मैं बेटी की मौजूदगी में घर के इतने काम नहीं कर सकती, मैं थक जाती हूँ। और उसकी मोहब्बत में ये कहते कहते रुक गया था मैं कि दो लोगों का काम ही कितना होता है। मगर मैं नहीं चाहता था कि मेरी बीवी किसी बात पर भी खफा हो और वो ये समझे कि मैं उससे मोहब्बत नहीं करता। मेरे लिए पेशा अहम है, इसलिए इसे अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए सहूलियात नहीं दे रहा, इस पर पैसा खर्च नहीं कर रहा। जब भी मैं खामोश हो गया और उसके लिए मुलाजिमा का बंदोबस्त कर दिया था। दरवाजा खोलने के बाद जब मैं अपने कमरे में आया तो मेरी बीवी कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। काफी देर तक मैं अपने कमरे में ही बैठा रहा। आज मेरा सर दर्द से फट रहा था। मैंने फिर किचन में आकर जब मुलाजिमा से अपनी बीवी के बारे में पूछा कि वो कहाँ पर है, तो वो जाने क्यों मुझे अचानक से सामने देखकर यकदम घबरा गई थी। उसने चूल्हे पर देचकी में न जाने क्या रखा था। वो चूल्हे के सामने खड़ी हो गई थी। वो शायद ये छुपाना चाह रही थी कि चूल्हे पे कुछ मौजूद है। ये देखकर मैं हैरान और परेशान रह गया। मुलाजिमा की यह हरकत मेरी समझ से बाहर थी। आखिर वो ऐसा क्या बना रही थी जिसको वो मुझसे छुपाने की कोशिश कर रही थी। मैं इस चीज को देखना चाहता था, मगर वो ये बात इखलाकियात से आ रही थी। और मुलाजिमा मेरे बारे में क्या सोचती। मैंने दोबारा से अपनी बीवी का पूछा तो वो कहने लगी कि वो घर में ही है, कमरे में अपनी बेटी को सुला रही है। मैं फिर वापस अपने कमरे में आ गया। काफी देर गुजर गई, अभी तक मेरी बीवी बाहर नहीं आई थी और अब वो मुलाजिमा भी उस कमरे में जाके बंद हो गई थी। मैंने कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी, मगर जवाब नदारद। काफी देर तक मैं दरवाजे पर दस्तक देता रहा। अब मैं सख्त झुंझलाने लगा था। अंदर से मेरी बेटी के मुसलसल रोने की आवाजें आ रही थी और उसकी आवाज सुनकर मैं बहुत ही ज्यादा बेकरार हो रहा था। जब भी मेरी दस्तक की आवाज की शिद्दत में इजाफा हो गया था, तब बीवी की झुंझलाई हुई सूरत बाहर निकली और वो कदरे खफगी से बोली कि आप मुझे चंद पल भी आराम से नहीं गुजारने देते। आखिर क्या मसला है आपके साथ? उसका अंदाज देखकर मैं गुस्से में आ गया था, मगर अपने गुस्से को मैंने काबू में कर लिया और उसे कहने लगा कि तानिया क्यों रो रही है? काफी देर से मैं उसकी आवाज सुन रहा हूँ। और तुम दरवाजा क्यों नहीं खोल रही? क्या कर रही थी कमरे में? वो कहने लगी कि मैं उसे सुला रही थी। तभी मेरी नजर मुलाजमा पर पड़ी, जो मेरी बेटी को बाजू में लेकर उसे लोरियां दे रही थी। मैंने उसे कहा कि ये तो मुलाजमा कमरे में क्या कर रही है। एक पल का वो गड़बड़ा गई और फिर कहने लगी कि ये भी इसको सुलाने में मेरी मदद कर रही थी। उसकी बात सुनकर मैं हैरान और परेशान रह गया। जब मुलाजमा उसको सुलाने की कोशिश में सुला रही थी तो तुम क्या कर रही थी? तुमने दरवाजा क्यों नहीं खोला? फिर वो चुप की चुप रह गई और फिर कहने लगी कि आप भी बाल की खाल उतारने लग जाते हैं। अभी मैं उसे कुछ कहने ही वाला था जब वो मुझे पूछने लगी कि आज आप ऑफिस से जल्दी आ गए हैं। तभी मैंने उसे कहा कि हाँ, मुझे सर में दर्द है, चाय बना कर दे दो। मेरी बीवी तानिया को हर रोज ही नहलाती थी, मगर आज शायद वो वक्त बेवक्त सो गई थी,
اس لیے وہ تانیہ کو نہلا نہیں سکی۔ جیسے ہی میں نے تانیہ کو اٹھایا تو مجھے اس سے ایک عجیب اسمیل آنے لگی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کو آواز دی اور کہا کہ تانیہ سے اس قدر عجیب اسمیل کیوں آ رہی ہے؟ تم نے اسے نہلایا نہیں؟ کیوں؟ میری بات سن کے وہ گھبرا گئی اور جلدی سے تانیہ کو میرے ہاتھ سے لے کر اسی وقت اسے نہلانے کے لیے چلی گئی تھی، اور میں حیران پریشان دیکھ رہا تھا۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہے۔ اب روزانہ کا ایک ہی معمول بن گیا تھا۔ پہلے تو میری بیوی اکیلی کمرے میں ہوتی تھی، مگر اب اس کے ساتھ ملازمہ بھی ہوتی تھی، اور وہ دونوں جتنی دیر بھی کمرے میں بند رہتی تو میری بچی بری طرح سے رونے چلانے لگتی تھی۔ میں جب گھر آتا تو اس وقت میری بیوی تانیہ کو لے کر کمرے میں گھسی ہوتی تھی، اور اس کے رونے کی مسلسل آوازیں آ رہی ہوتی تھی۔ اس کے رونے کی آواز سن کر میں ڈسٹرب ہو جاتا تھا، اور ہمیشہ اپنی بیوی کو کہتا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے میری بیٹی کو رلایا مت کرو، میں اسے روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ یہ بات سن کر میری بیوی ہنس پڑتی اور کہتی کہ جتنی آپ کو اپنی بیٹی سے محبت ہے مجھے بھی اتنی ہی محبت ہے۔ میں اس کی ماں ہوں، اس کی دشمن نہیں ہوں، اور میں اسے کیوں جان بوجھ کر رلاؤں گی، اسے کیوں تکلیف دوں گی؟ اس کی یہ بات سن کر میں لاجواب ہو جاتا تھا۔ آج اب میں گھر جب آیا تو گھر میں میری بیوی کی 2-3 سہیلیاں آئی ہوئی تھی۔ میں انہیں دیکھ کر کمرے میں چلا گیا تھا، مگر ان کی خوبصورتی اور حسن دیکھ کر میں ٹھٹک گیا تھا۔ انہوں نے ماڈرن قسم کا طرز لباس پہن رکھا تھا، جس سے ان کی پنڈلیاں اور بازو صاف نظر آ رہے تھے۔ ان کی جلد بھی میری بیوی کی طرح نرم اور ملائم تھی۔ ان کے جسم پر بھی بالوں کا شائبہ تک نہیں تھا، اور میں اکثر مصر میں عورتوں کو دیکھا تھا کہ ان کے جسم پر بال نظر نہیں آتے تھے۔ ان کی جلد نرم و ملائم اور صاف شفاف تھی، جس کی وجہ سے وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتی تھی۔ میں جب بھی اپنی بیوی سے اس بات کا راز پوچھتا تو وہ مسکرا کر ٹال دیا کرتی تھی اور کہتی کہ یہ ہمارا راز ہے جو ہم کسی کو بھی نہیں بتاتے۔ میں بھی بات کی کھوج میں نہیں پڑتا تھا، اور ویسے بھی میں نے یہ راز جان کر کرنا بھی کیا تھا؟ مگر اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ میری بیٹی کے ساتھ ایسا کیا کرتی تھی جس کی وجہ سے وہ بری طرح سے رونے لگتی تھی۔ جب میں اسے اس بات پر ٹوکتا تو اسے غصہ آ جاتا اور کہتی کہ میں اس کی ماں ہوں، اس کے لیے جو کروں گی بہتری کے لیے کروں گی۔ مگر بیٹی کا رونا چلانا مجھ سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ مجھے شام کو جب پھر سے اس کے رونے کی آوازیں سنائی دینے لگی تو میں بے چینی سے صحن میں کھلنے والی کھڑکی کی طرف آ گیا تھا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ کمرے میں میری بیٹی کے ساتھ ایسا کیا ہو رہا ہے جس کی وجہ سے وہ بری طرح سے رو رہی ہے، مگر کھڑکی کے آگے پردے پڑے ہوئے تھے اور اس میں سے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اور پھر میں اپنے کمرے میں جب آیا تو تھوڑی دیر کے بعد میری بیوی بھی آ گئی تھی۔ آج پھر میری بیٹی سے عجیب و غریب سی بدبو آ رہی تھی، اور اب تو مجھے اپنی بیوی پر شک ہونے لگا تھا۔ مجھے لگنے لگا تھا ایسا کہ جیسے وہ کچھ نہ کچھ غلط کر رہی ہے جو مجھ سے اس طرح سے چھپا رہی ہے، اور شاید اسے اس چیز کا ڈر ہے کہ اگر مجھے پتہ چل گیا تو میں اس پر غصہ کروں گا۔ تبھی میرے ذہن میں خیال آیا، میرے پاس تو گھر کی ڈبل چابیاں پڑی ہوئی تھی، کیوں نہ میں دروازہ کھول کر دیکھ لوں کہ اندر کمرے میں کیا ہو رہا ہے۔ اور اس دن پھر میں نے ایسا ہی کیا۔ جب میری بیوی اور ملازمہ اندر کمرے میں تھی تو میں نے چپکے سے دروازہ کھول دیا تھا اور کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ جب سامنے کے منظر پر نظر پڑی تو یہ دیکھ کر میں حق تک رہ گیا، کیونکہ میرے سامنے میں پاکستان میں پلا بڑا تھا، میرے ابو مصر میں جاب کرتے تھے، اور اس وقت میں کالج میں تھا جب میرے ابو کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی۔ وہ جب بھی فون کرتے تو کہتے تھے کہ اب میرے لیے اپنے لوگوں سے دور رہنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ اب میں واپس آ جاؤں۔ جب ابو واپس آئے تو تب امی بہت پریشان رہنے لگی تھی، کیونکہ ابو کی وہاں پر بہت اچھی جاب تھی اور ان کی سیلری بھی پاکستان کے مقابلے میں بہت اچھی تھی۔ ابھی ہم 4 بہن بھائی پڑھ رہے تھے اور دونوں بہنوں کی شادیاں بھی کرنی تھی۔ اس ساری صورتحال میں امی پریشان تھی کہ کل کو بچوں کی شادیاں بھی کرنی ہیں، ان کا مستقبل بھی بنانا ہے، اور اگر آپ اچھی بھلی نوکری چھوڑ کر آ گئے ہیں تو یہ سب کیسے چلے گا؟ ان کی بات سن کر ابو کہنے لگے کہ میں نے بہت وقت اپنے بچوں بیوی سے دور رہ کر گزارا ہے، اب میں ان کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ ابھی ابو کو یہاں پر آئے ہوئے تھوڑا سا ہی ٹائم گزرا تھا جب ایک دن اچانک سے انہیں معدے میں درد اٹھا، اور یہ معمولی سا درد ان کی جان لینے کا باعث بن گیا۔ یہ درد ہی ان کی موت کا بہانہ بنا تھا جو ابو کو ہم لوگوں سے چھین کر لے گیا تھا۔ اس وجہ سے ہم سب گھر والے بہت پریشان تھے کہ اب آگے زندگی کی گاڑی کیسے چلے گی۔ تبھی امی سے میں نے مصر جانے کی خواہش کا اظہار کیا تو ایک پل کو وہ خاموش رہ گئی، پھر کہنے لگی کہ تم میرے بیٹے ہو، تم سب سے بڑے ہو اور گھر کی ذمہ داریاں اب تمہیں ہی اٹھانی ہیں، مگر اس کے باوجود بھی جب میں سوچتی ہوں کہ تم دیار غیر میں چلے جاؤ گے تو میں تمہیں دیکھ نہیں سکوں گی، تب یہ سوچ ہی مجھے تنگ کرنے لگتی ہے۔
میری تو جیسے سانس رکنے لگتی ہے۔ میں نے امی کو سمجھایا کہ ابو بھی تو اتنا ٹائم باہر رہیں گے، اور جب ہمارے حالات اچھے ہو جائیں گے تو میں بھی چند سال کے بعد واپس آ جاؤں گا اور یہیں پہ کوئی کاروبار کر لوں گا۔ بات امی کو میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ جبھی پھر میں ان کی اجازت سے مصر میں آ گیا۔ مصر میں آنے کے بعد مجھے اندازہ ہوا تھا کہ خوبصورتی کیا ہوتی ہے۔ ان لڑکیوں کی آنکھیں اور نرم و ملائم جلد دیکھ کر میں حیران رہ جاتا تھا اور سوچتا تھا کہ کیا وجہ ہے جو ان لڑکیوں کے جسم پر بال بھی نہیں نظر آتے۔ میں تنہائی اور آزادی ہونے کے باوجود بھی ان سب چیزوں سے دور رہا تھا۔ لڑکیاں میری طرف متوجہ بھی ہوتی تھی اور وہ مجھے دعوت گناہ بھی دیتی تھی، مگر میں انہیں انکار کر دیتا تھا، ان سے جان چھڑوا لیتا تھا۔ یوں بھی میں سمجھتا تھا کہ 4 دن کے مزے کے لیے انسان اپنی آخرت کیوں خراب کر لے، اور ویسے بھی ایک نہ ایک دن شادی تو ہو ہی جانی ہے، اور یہ ساری خواہشات بندہ شادی کے بعد اپنی بیوی سے ہی پوری کرتا ہے۔ مجھے مصر میں آئے ہوئے 1 سال ہو گیا تھا جب میری ایک لڑکی سے ملاقات ہوئی تھی۔ وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کی آنکھیں دیکھ کر میں ٹھٹک کر رہ گیا تھا۔ میرا ان آنکھوں میں ڈوب کر رہ جانے کو دل کر رہا تھا۔ وہ ایک یتیم لڑکی تھی، اس کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا، مگر وہ حسن و خوبصورتی کی دولت سے مالا مال تھی۔ وہ ایک فیکٹری میں چھوٹی سی جاب کر رہی تھی، اور میں اس کی خوبصورتی اور معصومیت کی وجہ سے اس کی طرف متوجہ ہوا تھا اور اس کے اخلاق سے متاثر ہوا تھا۔ بے اختیار ہو کر اس کی طرف بڑھا تھا۔ اس نے بھی جواباً میری محبت کو قبول کر لیا تھا اور میرے ساتھ شادی کرنے کی حامی بھر لی تھی۔ اب مسئلہ مجھے امی کو منانے کا تھا۔ وہ شروع سے ہی ہم بہن بھائیوں کی شادی خاندان میں کرنے کی بات کرتی تھی، اور اب میں اگر اپنی پسند سے اپنی مرضی سے شادی کر لیتا تو ان کے دل پر نہ جانے کیا گزرتی۔ اور وہی ہوا جیسا میں نے سوچا تھا۔ جب میں نے امی سے اس بات کا ذکر کیا تو امی گم سم رہ گئی۔ انہیں مجھ سے اس فیصلے کی امید نہیں تھی۔ پہلے تو کتنے دن وہ مجھ سے ناراض رہیں، اور پھر میری ضد کے آگے وہ ہار مان گئی تھی۔ یوں بھی میں کسی بات کی ضد نہیں کرتا تھا، کسی بھی معاملے میں امی کی مرضی کے خلاف نہیں پڑتا تھا۔ اب اگر میں اس لڑکی سے شادی کرنے پر اصرار کر رہا تھا تو اس کا مطلب تھا کہ وہ لڑکی مجھے بہت پسند تھی۔ جب بھی یہ بات امی کو سمجھ میں آ گئی تو انہوں نے مجھے شادی کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ میں نے پھر سادگی سے عروبہ کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا تھا۔ اس دن میں بہت خوش تھا۔ پہلے ہی دن جب میں نے عروبہ کو دیکھا تو دیکھ کر یہ حیران رہ گیا میں کہ اس کے چہرے کے ساتھ ساتھ اس کے جسم کا بھی بہت ہی خوبصورتی کے سب تھا۔ اس کی جلد نرم اور ملائم تھی، اس کے جسم پر ایک بھی بال نہیں تھا، اور جب میں نے اسے اس کی وجہ پوچھی تو وہ معنی خیز انداز میں مسکراتے ہوئے بولی کہ اس میں ایک راز ہے جو ہم کسی کو بھی نہیں بتاتے۔ یہ ہم مصریوں کا سالہ سال سے چلتا ہوا خاندانی راز ہے، یہ جو ہم اپنے شوہروں سے اور اپنے باہر دوستوں کے تک چھپاتے۔ اس وقت بات آئی گئی ہو گئی، مگر جب بھی میں اسے دیکھتا تو یہ ضرور سوچتا تھا کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ اس کے جسم پر ایک بال بھی نہیں ہے، اور جب کبھی باقی لڑکیوں کو دیکھتا تو ان کے جسم پر بھی مجھے بال نظر نہیں آتے تھے۔ میں اس بات کی کھوج میں نہیں پڑا تھا۔ جب بھی میں نے اپنی بیوی سے اس بارے میں زیادہ نہیں پوچھا۔ وہ میرے ساتھ بہت اچھی تھی، بہت محبت سے پیش آتی تھی، اور پھر جب وہ ایک بیٹی کی ماں بن گئی تو مجھے اور بھی زیادہ پیاری لگنے لگی تھی، اور میرا دل چاہتا تھا کہ میں ساری دنیا کی خوشیاں اس کے قدموں میں نچھاور کر دوں۔ جب میری بیٹی چند ماہ کی ہوئی تو میری بیوی ایک عجیب کام کرنے لگی تھی۔ وہ اس کو صبح و شام کچھ دیر کے لیے الگ کمرے میں لے جاتی تھی، اور جس دن مجھے چھٹی ہوتی تھی اس دن اپنی بیٹی کا بلا وجہ کا رونا مجھ پر بہت گراں گزرتا تھا۔ میری بیوی نہ جانے اس کے ساتھ ایسا کیا کرتی تھی کہ میری بیٹی زور زور سے روتی چلاتی تھی۔ اس کی آوازیں سن کر میں سوتے ہوئے اٹھ جاتا تھا، اور جب اپنی بیوی سے اس بارے میں باز پرس کرتا تو وہ اس بات پر کبھی ہنس پڑتی اور کبھی غصہ ہو جاتی کہ میں اس کی ماں ہوں اور میرا اس پر پورا پورا حق بنتا ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں مجھے اس بات پر روکنے ٹوکنے والے؟ تب اس کی بات سن کر میں خاموش ہو جاتا تھا۔ وہ بے شک میری بچی کی ماں تھی، مگر سوال یہ تھا کہ وہ اس کمرے میں اس کے ساتھ ایسا کیا کرتی تھی۔ اب تو میرے ذہن میں یہ خیال بھی آنے لگا تھا، کہیں میری بیوی کے ساتھ کوئی نفسیاتی مسئلہ تو نہیں تھا جو چھوٹے بچوں کو تکلیف پہنچا کر خوش ہوتی تھی۔ اس سوال کا میرے ذہن میں آنا ہی تھا کہ میں بری طرح سے بے چین ہو گیا، اور جب میں اس کمرے کے چپکے سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو اندر کا منظر دیکھ کر میں تو حیران رہ گیا تھا، پریشان ہو گیا۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ اس وقت میری بیوی اپنے گرد ایک چادر لپیٹے ہوئے تھی اور اس کے ہاتھ اور پیروں پر ملازمہ کچھ مل رہی تھی۔ ملازمہ کے ہاتھ میں ایک برتن تھا جس میں وہ کچھ عجیب سا محلول نما چیز میری بیوی کے جسم پر لگا رہی تھی، اور وہی محلول میری بیٹی کی بھی لگا رہی تھی میری بیوی۔ جب ان دونوں نے مجھے دیکھا تو ملازمہ مجھے دیکھ کر سٹپٹا گئی تھی۔ وہ خود کو چھپانے کی ناکام کوشش کرنے لگی تھی۔ وہ بری طرح سے شرمندہ ہو گئی تھی اور ایک ٹک
मुझे देखे जा रही थी। उसे इस बात की तवक्को नहीं थी मैं इस तरह अचानक अंदर आ जाऊंगा। मैं मुलाजमा के सामने शर्मिंदा हुआ। मैंने भी घबरा कर बीवी पर से नजर हटा ली थी, और एक पल को जब मेरी नजरें अपनी बीवी के चेहरे पर टकराई तो उसके चेहरे पर बेयकीनी फैली हुई थी और उसकी आंखों में गुस्सा नजर आ रहा था। मैं कमरे का दरवाजा बंद करके अपने कमरे में आ गया था। मैं हैरान परेशान था कि ये सब क्या था। जो मंजर मैंने देखा था वो मुझे अपनी जगह पर चौंका गया था। आखिर वो दोनों इस हालत में क्यों थी, और मुलाजमा मेरी बीवी के जिस्म पर वो क्या चीज लगा रही थी। हालांकि मेरी बीवी तो बहुत खूबसूरत थी, उसे तो किसी चीज की कोई जरूरत ही नहीं थी। तो फिर ये सब क्या था। खैर, औरतें अपनी हुस्न को निखारने के लिए ऐसे तजर्बे तो करती ही हैं। परेशानी इस बात की थी कि वो मेरी बच्ची पर क्या तजुर्बा कर रही थी। अब मुझे समझ आया था, आए रोज ये बंद दरवाजे के पीछे मेरी बच्ची को क्यों रुलाती थी। मुझे अपनी मासूम बच्ची पर तरस आ रहा था। काफी देर के बाद कमरे का दरवाजा खुला और मुलाजमा कमरे से बाहर आई। वो मुझसे नजरें चुरा रही थी। वो मुझसे बुरी तरह से शर्मिंदा हो गई थी क्योंकि मैंने उसे अपनी बीवी के साथ देख लिया था। क्योंकि मुलाजमा भी नाजेबा लिबास पहने अपने जिस्म पर वही महलूल मले हुए थे, मगर यह सब दानिस्ता तौर पर हुआ था। मैंने जानबूझकर तो ऐसा नहीं किया था। अब मैं भी इसके सामने शर्मिंदा हो रहा था। जब मेरी बीवी कमरे में आई तो बहुत गुस्से में थी। वो बेटी को एक तरफ लटाकर मेरे सामने आकर बैठ गई और मुझे गुस्से से कहने लगी, क्या आपको मेरी बात पर एतबार नहीं आया था? आप मुझ पर शक करते हैं? जब भी आप ये सब किया है तो बेतहाशा गुस्से में थी। मैंने उसका हाथ प्यार से अपने हाथों में लिया था थाम, और उसे कहने लगा कि मैं नहीं जानता था कि तुम लोग इस हालत में होगे, वरना मैं कभी भी कमरे का दरवाजा नहीं खोलता। मगर मेरा सवाल ये है कि तुम दोनों कमरे में क्या कर रही थी, और मेरी बेटी क्यों इस कदर बुरी तरह से चिल्ला रही थी? वो कौन सी चीज थी जो वो तुम्हारे जिस्म पर लगा रही थी? मेरी बीवी ने गहरी सांस ली और कहने लगी कि इसका मतलब तो वही है कि आपने मुझ पर एतबार नहीं किया। वो मुझसे बुरी तरह से नाराज हो गई थी। वो अमूमन कभी भी मुझसे नाराज नहीं होती थी। मैं जानता था कि अब जब तक वो मुझसे नाराज हो गई थी तो उसको मनाना बहुत मुश्किल काम था, और ऐसा ही हुआ। उसके बाद वो मुलाजमा हमारे घर में दोबारा आई ही नहीं। वो अब मेरा सामना कर ही नहीं सकती थी, और इस बात पर भी मेरी बीवी नाराज थी। मगर मुझे तो मालूम ही नहीं था अंदर क्या खिचड़ी पक रही है। मुझे जरा सा भी अंदाजा होता तो ऐसा हरगिज न करता। तभी मैंने उसे कहा कि मैं तुम्हारे लिए दूसरी मुलाजमा का बंदोबस्त करवा दूंगा। और फिर कुछ दिनों तक मैंने अपने दोस्त को कहकर एक और मुलाजमा का घर में बंदोबस्त करवा दिया था। वो भी बहुत अच्छी थी। हर काम वो भी टाइम पर और अच्छे से कर लिया करती थी। इस दिन जब मेरी बीवी का मूड अच्छा हुआ था तो मेरे जहन में फिर वही सवाल आ गया जो इतने टाइम से मचल रहा था, और उसकी नाराजगी के ख्याल से मैं दोबारा वो बात कर नहीं पा रहा था। मगर आज जब उसका मूड अच्छा दिखा तो मैंने उससे पूछ ही लिया कि आज इस दिन तुम लोग कमरे में क्या कर रही थी। गलत तो मुझे गुस्से से करती रही। फिर वो कहने लगी कि हमारे यहाँ साला साल से ये चीज चली आ रही है कि जब भी कोई लड़की पैदा होती है, जब वो छोटी सी होती है तो एक बर्तन में फिटकड़ी और कलौंजी को पकाया जाता है और उसमें पानी डालकर काफी देर तक उसका अमेजा आग पर तैयार किया जाता है, और फिर इस अमेजे को बच्ची के जिस्म पर सुबह शाम इसके सोने से पहले मल दिया जाता है। तो तब इस लड़की के जिस्म के बाल नहीं उगते। बड़ा होने के बाद कभी कभार इस अमेजे को बड़ी औरतें भी अपने जिस्म पर लगा लेती हैं तो इनके बाल भी बिल्कुल नहीं आते और इनकी जिल्द भी बहुत अच्छी हो जाती है। यही वजह थी कि मैं अपनी बेटी को यह अमेजा लगा रही थी कि जब बचपन में ये इस्तेमाल किया तब इसका फायदा उम्र भर रहता है और बच्चियों को बड़े मसा होकर मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। ये सब मैं अपनी बच्ची की भलाई के लिए कर रही थी। मैं नहीं चाहती कि बड़े होकर उसकी किसी किस्म की परेशानी हो। आपसे ये बात छुपाने का मकसद महज ये था कि हम अपना ये राज किसी को भी नहीं बताते, और इस दौर यही टोटका हमारी खूबसूरती का राज भी है। जब भी हम मिस्री औरतों की खूबसूरती का दुनिया की कोई और औरत मुकाबला नहीं कर सकती। अब सारी बात मेरी समझ में आ गई थी और अब मैंने शर्मिंदगी से सर झुका लिया था। तब वो कहने लगी कि आपका कसूर नहीं है, आपके दिल में तजस्सुस पैदा हो जाता है और आपके साथ भी यही मामला हुआ है। वो फिर मैं मिस्र में मजीद कुछ टाइम रहा था और अब मेरे पास इतने पैसे जमा हो गए थे कि मैं पाकिस्तान जाकर कोई कारोबार कर सकता था। जो भी मेरी दोनों बहनों की शादियां हो चुकी थी और दोनों छोटे भाई पढ़ रहे थे। तभी जब मैंने अम्मी से वापस आने की बात की तो ये सुनकर वो बहुत खुश हुई, क्योंकि वो कब से मेरे हमेशा वापस आने के मुंतजर थी और कब से ये सवाल मुझसे ये बात जानने के लिए बेकरार थी। अब जब मैंने उन्हें ये बात बताई तो वो खुशी से खिल उठी। अरूबा को भी पाकिस्तान में रहने पर कोई एतराज नहीं था। यूं भी वो मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी और जहां मैं उसे रहने को कहता वहीं पर रह सकती थी। कभी कभी बस छोटी सी बातों के पीछे लगकर गलत फहमी का हम शिकार हो जाते।